تمام صحابہ کرام ہمارے پیشوا ہیں، جن میں سب سے افضل حضرت سیدنا حضرت اکبر تمام خزانوں کی خوشیاں ہمارے آقا مولا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی، اور آپ نے جتنا چاہا بچیوں کو عطا فرمائی، جب تک زندہ رہیں گے اس عقیدے پر قائم رہیں گے، یا اللہ میری سب گناہوں سے یا اللہ معاف کر دے، توبہ قبول فرما، اپنی گناہ کے وچکار دین دنیا بہتری فرما دے، اپنے بچے پاس اپنی غلامی عطا فرما، مراد مقبول دائم استقامت عطا فرما، یا اللہ سب کی نیک تیری مراد پوری عطا فرما، اللہ کی ذکر اجازت ہوئی، اللہ کا نام ہے اللہ، اپنے دل چ باؤ یا اللہ تیرا نام قبول کیتا، اللہ کا نام وصول کر کے پچھانے سے لیا کے دل دے اتر گرم اللہ